دلکشی اور خوبصورتی بڑھانے کے لیے پارلر جا کر فیشل کراتی ہیں. رنگت نکھارنے اور خوبصورتی حاصل کرنے کے لیے ان پارلر ٹریٹمنٹس پر کافی پیسہ خرچ کرتی ہیں, لیکن وقتی فائدہ ہوتا ہے. آج کی میری اسپیشل ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو پارلر جانے کی ضرورت نہیں رہے گی اور آپ گھر پر ہی امیزنگ فیشل ماسک کے ذریعے پارلر ٹریٹمنٹ جیسا نکھار حاصل کر سکتی ہیں. اس ماسک کے ذریعے آپ کے چہرے پر ایک حیرت انگیز نکھار آ جائے گا اور آپ کی اسکن صاف شفاف اور آپ کا کلر فیئر ہو جائے گا. اس سے پہلے کہ میں آپ کو امیزنگ فیشل ماسک کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں, آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں. نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں. امیزنگ فیشل ماسک کے اجزاء میں شامل ہیں پسی ہوئی ملتانی مٹی ایک کھانے کا چمچ, پسے ہوئے کیلو کا پاؤڈر ایک چائے کا چمچ, پپیتے کا کتا ایک کھانے کا چمچ, روغن بادام دو قطرے اور پانی حسب ضرورت. امیزنگ فیشل ماسک بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک پیالے میں ان سب چیزوں کو ملا لیں اور اتنا پانی ڈالیں کہ یہ ایک پیسٹ بن جائے. اب اس پیسٹ کو برش کی مدد سے چہرے اور گردن پر لگائیں. 15 منٹ تک لگا رہنے دیں, پھر آپ اپنا چہرہ اور گردن سادہ پانی سے دھو لیں. یاد رہے کہ اس کے بعد آپ نے کوئی بھی بیوٹی سوپ یا فیس واش یوز نہیں کرنا ہے. ملتانی مٹی ہر قسم کی جلد کے لیے نہایت مفید ہوتی ہے. چہرے کے کھلے ہوئے مساموں کو بند کر کے اسکن کو ٹائٹ کر دیتی ہے, چہرے کی ایکسٹرا چکنائی کو جذب کر کے اسکن کو تر و تازہ رکھتی ہے. پپیتے کے اندر ایک بیوٹی انگریڈینٹ پاپین پایا جاتا ہے جس میں اسکن لائٹنگ پراپرٹیز موجود ہوتی ہیں. یہ چہرے سے دانوں کے نشان اور داغ دھبے دور کرتا ہے. اس کے علاوہ ڈیڈ اسکن سیلز کو ختم کرتا ہے. روغن بادام فیٹی ایسڈ ان سے بھرپور انگریڈینٹ ہے. کیلو کا پاؤڈر جادوئی پاؤڈر ہے. اس کے استعمال سے اسکن میں نیچرل چمک اور تازگی پیدا ہوتی ہے. اس میں وائٹامن سی کی بہت زیادہ مقدار موجود ہوتی ہے جو اسکن کی خوبصورتی اور نکھری رنگت کے لیے بہت ضروری ہے. یہ غذائیت بخش پھل ہے. اس کے نہ صرف گودے بلکہ چھلکے میں بھی نہایت غذائیت اور افادیت پائی جاتی ہے. اس فیشل کو ہفتے میں آپ نے ایک بار ضرور یوز کرنا ہے. بازاری فیشلز کو چھوڑ کر یہ قدرتی گھریلو فیشل ضرور آزمائیں. یہ نہ صرف آپ کی اسکن کو گورا کرے گا, ساتھ ہی چہرے کے داغ دھبے دور کر کے چہرہ بہت صاف شفاف اور گورا بھی بنا دے گا. سو فرینڈز, اگر آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنی تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ